अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 3 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है तहरीक लबैक की एक और बड़ी गिरफ्तारी हो गई है। आज इसके ऊपर बात करेंगे और गिरफ्तारी महज इसलिए हुई है कि इनका ताल्लुक बाबा जी के आबाई इलाके से है। अगली बात करेंगे तहरीक लबैक पाकिस्तान के बहुत बड़ी तादाद में कारकुनों की ज़मानतें मंजूर हो गई हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरी बात करेंगे अमीर तहरीक लबैक पाकिस्तान सरगोदा डिवीज़न के लिए अफसोसनाक खबर। ये 3 स्टोरीज हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, तहरीक लबैक की एक और बड़ी गिरफ्तारी हो गई है। तहरीक लबैक पाकिस्तान के रहनुमा मुजाहिद ख़त्म नबूवत उसीर नामूस रिसालत अल्लामा मौलाना सैफ अली नक्शबंदी साहब को लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया है। सबसे बड़ी और अहम बात इस गिरफ्तारी की वो मैं आप लोगों को बताऊंगा जो कि इससे पहले आपने कभी नहीं सुनी होगी। ये जो सैफ अली नक्शबंदी साहब थे, ये जो अमन मार्च हुआ था गज़ा के नाम पर और जिसको मुरीदके के मकाम पर जुल्म और तशद्दुद का और जबर का मुजाहरा करके सैकड़ों कारकुनान को शहीद किया गया था, इस मार्च में और मुरीद के इंसिडेंट में ये वहाँ पर मौजूद नहीं थे। सैफ अली नक्शबंदी साहब इस मार्च में मौजूद नहीं थे, मुरीद के में भी मौजूद नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद भी इनको हुकूमत और पंजाब पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है महज इसलिए कि इस सैफ अली नक्शबंदी साहब का जो ताल्लुक है बाबा जी के आबाई इलाके जो है नक्कातूत जो है वहाँ से इनका ताल्लुक था, पिंडी घेब ज़िला अटक से। इसलिए इनको गिरफ्तार किया गया है कि ये बाबा जी के इलाके से ताल्लुक रखता है। देखें हुकूमत की कितनी फस्तायत सामने नज़र आ रही है कि एक बंदा मुरीद के में मौजूद ही नहीं है, आप उसको किस बिना पर गिरफ्तार कर रहे हो। अगर इसके खिलाफ कोई FIR कटी है तब भी आप उसको प्रॉपर तरीके से गिरफ्तार करें और बताएं कि भाई आपके खिलाफ ये FIR कटी हुई है। लेकिन समझ नहीं आती, ये लोगों को गिरफ्तार पहले कर लेते हैं और बाद में पता चलता है महीने बाद, किसी का 15 दिन के बाद कि जी इनके ऊपर FIR कटी हुई हैं, जबकि ये सारी फेक और झूठी FIR होती हैं जो कि वक्तन फ़वक्तन हुकूमत और पंजाब पुलिस ये कटवाते रहते हैं। अब ये बंदा वहाँ पर मौजूद नहीं था, सैकड़ों लीडरान और कारकुनान ने इस चीज़ की तस्दीक की है कि सैफ अली नक्शबंदी साहब मुरीद के में मौजूद नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद भी इनको गिरफ्तार कर लिया गया है। इसका मतलब यही है कि हुकूमत तहरीक लबैक के ख़िलाफ़ सख्त तरीन क्रैकडाउन कर रही है और किसी सूरत भी ये नहीं चाहती कि तहरीक लबैक का कोई लीडर या बड़ा रहनुमा आज़ाद मौजूद हो। महज इसलिए हुकूमत को ये डर है कि ऐसा न हो कि ये जो पीछे लोग आज़ाद हैं ये तहरीक को दोबारा मुनज़्ज़म कर लें और दोबारा किसी एहतजाज की कॉल ना दे दें, जबकि हुकूमत की ये ख्वाब ख्याली है, हुकूमत की ये कम अक्ली और कम इल्मी है। तहरीक लबैक पाकिस्तान पहले से ज़्यादा मुनज़्ज़म है। अगर आज भी तहरीक लबैक का कोई बड़ा लीडर एहतजाज की कॉल दे देता है तो यकीन करें आप मुरीद के से कई गुना ज़्यादा लोग उस एहतजाज में पहुंच जाएंगे, जो कि हुकूमत को कंट्रोल करने में बहुत बड़ी मुश्किलात होंगी। लेकिन हुकूमत अब यही चाहती है और हुकूमत का मकसद यही है कि अब तहरीक लबैक एहतजाज की कॉल दे और मुल्क गिर एहतजाज करे ताकि हम इनको सही तरीके से जो है वो मैनेज करें ताकि दोबारा ये अपनी जगह पर वापस ना आ सकें। लेकिन तहरीक लबैक इस टाइम पर किसी भी कॉल देने की कोशिश नहीं कर रही और
نہ ہی کوئی حکومت مخالف یا کسی ادارے کے خلاف کوئی بیان دے رہی ہے، انتظار کر رہی ہے اور سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہے اور لوگوں تک اپنی آواز پہنچا رہی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ظلم اور جبر ہوا، ہمارے کارکنوں کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں تحریک لبیک کارکنان کی۔ بڑی تعداد میں رہائیاں ہوئی ہیں اور یہ رہائیاں سب سے زیادہ ہوئی ہیں آج تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کی۔ تھانہ سندر شریف لاہور سے 15 کارکنان کی ضمانتیں آج منظور ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ تھانہ نواں کوٹ میں ایک FIR کٹی تھی لاہور میں، اس میں 24 کارکنان کی ضمانتیں آج منظور ہو چکی ہے۔ تھانہ چون کے 12 لوگوں کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں۔ شاہدرہ سے 2 کارکنان کی آج ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں اور تھانہ سٹی مرید کے سے تحریک لبیک پاکستان کے 3 کارکنان کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں اور تھانہ نواب ٹاؤن لاہور سے تحریک لبیک پاکستان کے 5 کارکنوں کی ضمانتیں آج کے دن میں منظور ہو چکی ہیں۔ تھانہ بی ڈویژن شیخوپورہ سے بھی تحریک لبیک پاکستان کے 2 کارکنوں کی ضمانتیں آج منظور ہو چکی ہیں۔ تھانہ راوی روڈ لاہور سے تحریک لبیک کے 2 کارکنوں کی آج ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں اور آج تحریک لبیک پاکستان کی بہت بڑی کامیابی سمجھی جا رہی ہے۔ وکلا جو پینل ہے معظم، ان کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ آج تحریک لبیک پاکستان کے 66 کارکنوں کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں۔ پچھلے 6.5 مہینے سے لے کے آج تک یہ بہت بڑا فگر ہے جو کہ اس سے پہلے کبھی دیکھنے میں نہیں آیا، اور یہ ساری ضمانتیں تقریباً لاہور سے زیادہ ہیں، چند ایک ہی شیخوپورہ سے ہیں۔ اور کل کا جو دن گزرا ہے، کل کے دن بھی تحریک لبیک پاکستان کے 32 کارکنوں کی ضمانتیں منظور ہوئی تھیں۔ مجموعی طور پر یہ اگر کاؤنٹ کیا جائے اندازاً 700 سے زیادہ لوگوں کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں لاہور سے اور شیخوپورہ سے۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں امیر تحریک لبیک پاکستان سرگودا ڈویژن کے لیے ایک بڑی افسوسناک خبر سامنے آئی ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے امیر ضلع سرگودا ڈویژن حضرت علامہ مفتی شیر محمد سیالوی صاحب جو کہ اس وقت لاہور کی کوٹ لکھپت جیل میں قید ہیں، ظلم اور جبر برداشت کر رہے ہیں حکومت کی طرف سے، پنجاب پولیس کی طرف سے جو ان کے خلاف کیا جا رہا ہے، اور ان ناکردہ گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ بندہ کوئی گناہ کرتا ہے، کوئی جرم کرتا ہے، اس کو سزا دی جاتی ہے، لیکن یہ تحریک لبیک پاکستان کے جتنے بھی کارکنان اور قائدین ہیں، یہ سب ناکردہ گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں۔ ان لوگوں نے کوئی جرم نہیں کیا، انہوں نے صرف ایک غزہ کے نام پر مارچ کیا تھا، جس کی ان لوگوں کو اتنی بڑی سزا دی گئی ہے کہ یہ تاریخ میں، پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں کم سے کم ایسی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ناظرین، حضرت علامہ مفتی شیر محمد سیالوی صاحب جو ہے وہ جیل میں بند ہیں اور قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں۔ ان کی والدہ ماجدہ جو کہ رضائے الہی سے انتقال کر گئی ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور علامہ مفتی شیر محمد سیالوی صاحب کو اور ان کے لواحقین کو بھی، جو باقی پسماندگان ہیں، ان کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، ظلم اور جبر کا یہ جو بازار گرم ہے، بالآخر اس نے ختم ہونا ہے۔ نئی صبح نئی خوشخبریوں کے ساتھ ضرور طلوع ہونی ہے انشاءاللہ۔ یہ حکومتیں بھی ختم ہو جائیں گی، یہ اقتدار بھی چلے جائیں گے، لیکن یہ جو جادیں ہیں یہ رہ جائیں گی، اور ان کا جو بدنما اور کالا کردار میں کہوں گا جو ہے، یہ تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی۔ یقیناً مورخ لکھ رہا ہوگا آج سے کچھ سالوں کے بعد، جب یہ مر کھپ جائیں گے، دنیا سے دفع ہو جائیں گے، اس کے بعد بھی
ان کے جو قصے ہیں وہ کتابوں میں ملیں گے، اور آنے والی جو نسل ہیں وہ ان کو بڑے ہی برے الفاظات سے یاد کریں گی۔ ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے کہ دین کی طرف واپس آ جائیں۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔